الديموكراتس كي تايد اللي كنا ام بي كي تايد اللي كنا مالونا بارا فاسيه ميو بري فاسيه ما ان نم بس اون غوبن فرا ان نهايه نم يترو نم سكتو الديموكراتس كي بودو باي ارم نايكا مسكت كل نهار ليك ما فيش انا يا جنك ارم دنا واني هم ام بي كي تايد نهار دي دمون داو هم يا اكيغا مي انتخاب كامياب كورما ديونا برو كامياب كورما ورا بوتا فاسيه يا جنك ڈیموکریس کے تھی بھی آرون میں گئے ایم ڈی پی کے بسنما میں دیتا نظامی ووٹ گارون میں دن میں می گئے ہر دیہر پوری میں سارون میں باہر دیکھوں اے کھامی گیا سی انتخاب اپا ہوگا اے آرون میں گئے تیرے گا اے ووٹ کا دام بینوں کھوں میں آرون میں گئے یہ فرصت دعایا نہیں گیا ہے ایگو تو ہمیں پوری نو دیکھے ویس باہر کرنے کھلی ایک نمی گئے اندیا کھامی اندو پولیس نے پتا ہے باہر کے نیا سے No, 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 whoa, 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 who